बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप ग्रीन मार्केट। मैं आपका अपना सफदर अब्बास। 7 अप्रैल सन 2022 जुमेरात का दिन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ मूंग के हवाले से। तो काफ़ी अरसे बाद मैंने आप आज से बात की मूंग के हवाले से। तो थोड़ी मेरी मसरूफियात थी काफ़ी दिन से, तो मेरी वीडियो भी नहीं आ रही थी। तो आज मैंने सोचा कि आपसे मूंग के हवाले से बात कर लेता हूँ, क्योंकि मूंग का जो मुस्तकबिल है वो थोड़ा रोशन हो चुका है। तो इसमें क्या हकीकत है क्या नहीं है, जितनी हमारे इल्म में है आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। तो एक खबर ये भी चल रही थी कि दर खंजराब जो है वो खुलने वाला है। उसका बताया था कि 1 अप्रैल से खुलेगा। पहले खबरें आ रही थी वहाँ से जो मूंग है वो बाहर जाएगी। तो लेकिन 1 अप्रैल भी गुजर चुका, तो वो भी बात जो थी रिपोर्ट की रिपोर्ट ही रही। तो ये जो रिपोर्ट ही होते हैं अक्सर औकात रिपोर्टें ही रहती हैं, इनमें कभी हकीकत नहीं बनती, कभी हकीकत बन जाती है। बहरहाल जो गैब के इल्म होते हैं वो अल्लाह पाक की ज़ात जानती है, सिर्फ हम लोग जो होते हैं वो आपको थोड़ी पेशगोई ही कर सकते हैं। तो अरसलान असलम और मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं, बाकी सारे जिनके मैं नाम अभी नहीं ले रहा, क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों के कमेंट पढ़ता हूँ, आप लोगों के जवाब भी देता हूँ। और ये जो वीडियो है मेरे सब्सक्राइबर के नाम है सिर्फ, और आज मैं सिर्फ अपने सब्सक्राइबर से बात कर रहा हूँ। तो अरसलान भाई और जो दूसरे स्टाक की हजरात मूंग में अभी पड़े हैं, मैं आज आपके लिए एक मसरूफियात से वक्त निकाल के सिर्फ आप लोगों से बात करने के लिए ये वीडियो बनाई है। तो भाईजान जो मूंग है ये 4250 रुपये बन चुके हैं अब फैसलाबाद के। मेरी काफ़ी सटाकी हजरात से बात हुई, तो मैंने आज सारा दिन आप ये समझ लें कि मैंने मूंग पे ही गुफ्तगू की है। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि मैं बेसिक ज़िला बकर से हूँ। मेरी जो गला मंडी में थी सब सीनियर आड़तियों से उनसे बात हुई। उसके अलावा जो साइड पे हैं दरिया खान में हैं फैसलाबाद ब्रोकर जो हैं उनसे बात हुई। तो सब यही बता रहे थे कि मूंग 5000 जा रही है। सब ने यही बताया कि मूंग 5000 होने जा रही है। दोस्तों और मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स, बात ये है कि जब भी किसी चीज़ में तेज़ी पड़ती है तो उसकी जो अगली मंजिल होती है वो आसानी से नज़र आने लगती है। इसी तरह थी हमारा अपना, मेरा ज़ाती आपको बताऊं कि मेरा अपना माल था। तो जब मुझे मूंग मैंने 4849 रुपये देखे, अभी 28 तारीख की बात है, यानी कि 28 जनवरी की बात है, तो मुझे भी 5500 रुपये नज़र आ रहे थे। हमने माल नहीं सेल किया उस वक्त। तो बहरहाल उसके बाद इस तरह फिर मार्केट डाउन हो गई और फिर हम निकल तो गए, लेकिन 4900 रुपये में मुझे भी 5500 रुपये नज़र आ रहे थे। 5000 तो उसी वक्त ही बन चुके थे, लेकिन 5500 और 6000 रुपये की उम्मीदें हम रख बैठे थे। तो बात क्या बनी, हमने खसारा किया उल्टा। हमने काफ़ी यानी कि 1 डेढ़ महीना फिर माल रखा, फिर देखा। तो बात यह है प्यारे नाजरीन, ज़्यादा लालच नहीं करना चाहिए। जब भी कोई भी कारोबार हो, जब वो अच्छा खासा नफ़ा दे रहा हो तो उसमें निकल जाना चाहिए। अभी दूसरी बात ये है कि मैं अपना सारा हमारा जो इलाका है, हमारे इलाके में मूंग काफ़ी काश्त होती है, और हमारा जो इलाका है ज़्यादातर ये थल में भी शुमार होता है। और जो मूंग का फैसलाबाद है वो हमारे बखर, पिपला और लिया और इन यानी कि कमर मिशानी, मियाँ वाली के जो अज़ला हैं, इन चीज़ों से जो चल रहा है वो तकरीबन फैसलाबाद और सरगोदा की मंडियां जो हैं वो यानी कि माल ज़्यादा हमारा जाता है, क्योंकि हमारे जो रकबे की थोड़ी निस्बत है, यहाँ पे मूंग ज़्यादा अच्छी का होती है, यानी कि पैदावार भी ज़्यादा दे देती है, तो नफ़ा भी ज़्यादा इसमें बन जाता है। तो बात करने की ये है कि आपको ये बताऊं कि हम मूंग के गढ़ में बैठे हैं, हम मूंग के अच्छे एरिया में बैठे हैं। काशिफ पराचा हैं हमारे एक सीनियर मूंग के हवाले से सटाकी हजरात हैं दरिया खान से। उनकी रिपोर्टें भी पेश गोइयाँ भी हमने सुन रखी हैं। 5-10 साल से हम उनके करते हैं, लेकिन वो ना जब उनको 5000 नज़र आता है तो वो 5500 की खबर चला देते हैं। 5500 जब उनको नज़र आता है तो उनको 6500 रुपये नज़र आने लगते हैं। इसी तरह आते आते फिर लालच में जो होता है वो नुकसान कर बैठते हैं। बात बताने की ये है कि मुझे जो अब मूंग में लग रहा है 4500 बनता तो नज़र आ रहा है मुझे, लेकिन मैं आपको अपने दिल की बात आज बताने वाला हूँ मेरे प्यारे सब्सक्राइबर। मैं हकीकत है आज आपसे दिल से बात करने वाला हूँ।
آپ بے شک میری بات کی قدر پڑھیں یا نہ پڑھیں۔ دوسری بات یہ بھی ہے کہ جو بھی آپ کام کیا کریں اپنے دل سے کیا کریں، اپنی مرضی سے کیا کریں، کسی کی بھی نہ سننا کریں۔ میں صرف آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں، آپ کا مال سیل نہیں کر رہا۔ اگر آپ کو اچھا نہیں لگتا آپ مال بالکل سیل نہ کریں، اور مجھے گلہ نہ دیں کہ آپ نے کہا تھا کہ ہم مال سیل کر دیں۔ ہمیں جو نظر آتا ہے ہم وہ آپ سے شیئر کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی خدا کرے آپ کو نفع مل جائے، خدا نہ کرے آپ کو نقصان مل جائے، تو ہم آپ سے جب آپ کو نفع ملے گا تو ہم نے کون سے آپ سے نفع میں آپ کے حصہ دار ہیں۔ اگر کوئی آپ کو نقصان مل جائے خدا نہ کرے تو آپ ہمیں ملامت نہیں کر سکتے، ہمیں برا بھلا نہیں کہہ سکتے، کیونکہ میری کھلی وارننگ یہی ہے کہ جو بھی کاروبار ہے اپنی مرضی سے کیا کریں، سب کی سنا کریں۔ آج بھی یہی صورتحال رہی میری، جب سب آڑتیوں سے بات ہوئی، سب تاجروں سے بات ہوئی، تو لاسٹ پہ میرا دل جو ہے نا دھڑک رہا تھا وہ 4500 روپے پہ۔ مجھے اب مونگ جو ہے 4500 روپے ہی نظر آ رہی ہے۔ بھائی جان ایسی بات میں بالکل پکے وثوق سے کہہ رہا ہوں، ہمارا جو کچے کا ایریا ہے وہاں پہ اکثر گنے کی کاشت ہوتی ہے۔ جو گنے والے رقبے ہیں وہ جیسے ہی فارغ ہوتے ہیں، جنہوں نے گنا نہیں لگانا ہوتا اگلے سال کے لیے، کیونکہ گنے کی 3 سے 5 سال چلنے والی فصل ہے، تو ان کو سال ڈیڑھ کے لیے زمین میں کوئی نہ کوئی فصل چینج کرنی پڑتی ہے۔ مقصد بات کرنے کا ہے، اگر 100 ایکڑ گنا کاشت ہوا ہے تو اس میں تقریباً ہر سال اس میں 30 ایکڑ جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہے، یعنی کہ نئے 30 ایکڑ اس میں شامل ہو جاتے ہیں، اور کچھ پرانا گنا جو ہوتا ہے وہ 30 ایکڑ نکل جاتا ہے۔ تو یہ صورتحال رہتی ہے، اور وہ جو نکل جاتا ہے ان کو گنے کے بعد، مارچ کے بعد کوئی چیز اور نظر نہیں آتی، تو وہ لوگ مونگ کاشت کر دیتے ہیں گنے والے ایریے میں۔ تو ہمارے کچے کے ایریے کی فصلیں جو ہیں وہ بالکل 1 مئی میں منڈی ہمیں آ جائیں گی، آپ کو کہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو تصویریں بھی دکھا دیں گے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ جو نئی مونگ ہے وہ مارکیٹ میں آنے میں کوئی دیر نہیں ہے۔ دوسری بات رہی مونگ کے ریٹ کی، مونگ کا ریٹ جو تھا وہ بڑھنا چاہیے تھا، بالکل 8000 سے 8500 روپے ریٹ ہیں 100 کلو گرام کے حوالے سے انڈیا کے۔ اگر ان کا کرنسی ریٹ دیکھا جائے تو ہمارے 2 روپے اور 2 پیسے تقریباً ان کا 1 روپے کے ساتھ برابر ہوتا ہے، یعنی کہ یعنی کہ جو 8000 ہے وہ 16000، تقریباً 20000 روپے اگر انڈیا کی نسبت دیکھا جائے تو ہماری جو مونگ ہے اس کا ریٹ ہونا چاہیے تھا۔ صورتحال یہی رہی، پورا سال ہم نے شروع کیا تھا اگست سے شروع کیا تھا اور آج اپریل ہو گیا ہے، تو صورتحال یہی رہی کہ مونگ نے 4500، 4600 اور 4800 روپے، اس سے اوپر نظر نہیں آئی۔ تو یہ جو نظر نہیں آئی مونگ، اس میں مزید بھی دیکھنا چاہیے، سوال یہ ہے کہ نہیں دیکھنا چاہیے۔ میری جو ذاتی رائے ہے، اگر آپ آج 4500 روپے میں سیل کر دیں تو یہ اس 4500 روپے والے میں آپ چنا انویسٹ کر لیں، تو چنا جو ہے وہ آپ کو اب 4200 روپے بھی میں ملے گا، 4000 روپے میں ملے گا، صبر کر لیں۔ تو 4200 اور 4400 روپے تو آج کے 4400 روپے ریٹ تھے، تو چنا ملے گا۔ اب چنا رکھ لیں تو وہ چنا جو ہے اگلی مونگ تک، یعنی کہ اگلی جو مونگ آنے والی ہے اس تک اچھا خاصا نفع دے گے۔ تھوڑا بہت 4500 ہے، 4700 4800 روپے کر جائے تو بہت بڑا نفع ہے، تو آپ کو اچھا خاصا پرافٹ مل سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر تبدیل کر جائیں، اگر آپ یہی مونگ رکھ لیں تو یہ جو مونگ ہے یہ پھر اس میں کوئی تیزی بنی تو مئی میں، اور مئی کے اینڈ تک بنتی ہے، تو یہ جو تیزی ہے یہ اوپر والی تیزی کسی کارآمد نہیں ہے۔ 5000 بھی بن جائیں، 5500 روپے بھی بن جائیں تو وہ مزہ نہیں دے گی۔ تو یہ جو تیزی ہے یہ کیوں بنی ہوئی ہے، اس کے میں آپ کو پہلے وہ آپ کو بتا چکا ہوں، درہ خجراو والا تو وہ کھلا تھا، بغیر ملک جائے گی، دوسری رپورٹ کافی تھی، لیکن جو میرا ذاتی خیال ہے یہ رمضان المبارک کی وجہ سے اس کے ریٹ میں تھوڑی تیزی بنی ہے۔ تو جو موجودہ صورتحال ہے فیصل آباد کے 4250 روپے ہیں، ہم زیادہ تر فیصل آباد سے کاروبار کرتے ہیں۔ فیصل آباد کی جو منڈی ہے یہ پاکستان کی مرکزی منڈی ہے، اور اس کا ریٹ جو ہوتا ہے یہ پکے ریٹ ہوتے ہیں۔ تو صبح کے جو رپورٹ تھی وہ 4150 روپے تھی فیصل آباد کی، تو منڈی میں یکدم 100 روپے تیز ہوئے ہیں سیکنڈ ٹائم۔ اس میں 100 روپے کی جو تیزی ہے نا سیکنڈ ٹائم کی رپورٹ میں، یہ بہت بڑی تبدیلی ہے، بہت بڑی تیزی ہے، کوئی کم تیزی نہیں ہے یہ۔ تو یہ جو تیزی ہے اس تیزی میں نکل جانا چاہیے تو بہتر ہے، کیونکہ جو تیزی ہے یہ ہو سکتا ہے 4500 روپے بھی بن جائے،
یہ تیزی ہو سکتا ہے کہ اب پیچھے 4,000 روپے کی طرف آ جائے۔ اس تیزی میں میرا ذاتی جو خیال ہے 4500 روپے اگر بنتی ہے تو نکل جائیں۔ 5,000 روپے مجھے کافی، میں آپ پہلے بتا چکا ہوں کہ 5,000 روپے کی خبریں ہیں، لیکن میرا دل نہیں مانتا، میرا دل زیادہ سے زیادہ 4700 4800 روپے میں مانتا ہے۔ اگر آپ کو 4500 4400 روپے 4600 روپے میں کہیں بھی آپ رکے ہوئے ہیں، 4800 روپے میں ہیں، 4900 روپے ہوتی ہے یا 5,000 بھی ہو جائے تو اس میں نکل جانا چاہیے، بہتر ہی ہے، کیونکہ ابھی آپ مزید اس میں پڑھیں گے تو اس میں مجھے نہیں لگتا کہ مزید کوئی تیزی بنے گی۔ تو اپنی مرضی کیا کریں، سب سے آخری اور پھر میری یہی بات ہوگی کہ اپنی مرضی کیا کریں، سب کی سنا کریں۔ جو تیزی والے چانسز ہیں وہ نظر کم آ رہے ہیں، اور اس سال ہو سکتا ہے کہ مونگ کی کاشت کم ہو۔ اگر مونگ کی کاشت کم ہوتی ہے تو جو آنے والا سیزن ہے وہ تقریباً سٹارٹ ہی 4500 روپے سے ہو جائے۔ تو یہ تھی مونگ سے حوالے سے رپورٹ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اس طرح کی اچھی لگتی ہے تو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کو بہت بہت خیال، دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ خدا حافظ۔